بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جز اللہ عنا سیدنا محمد اماہ و اہلہ. میرے ناظرین، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ شانہ آپ کو خوش و خرم رکھے. آج کی جو میری ویڈیو ہے اس کا ٹائٹل اور موضوع یہ ہے کہ واللہ قرب قیامت کی یہ نشانی 100% پوری ہو رہی ہے. جس زمانے میں ہم جی رہے ہیں اس وقت، یہ قرب قیامت کا زمانہ ہے، لاسٹ ٹائم ہے. کوئی نہ کوئی نشانی آپ کو پوری ہوتی ہوئی نظر آئے گی. تو حدیث پاک آپ کے سامنے پیش کروں گا. حدیث پاک کو پیش کرنے سے پہلے چند ضروری گزارشات ہیں جو آپ کے سامنے شیئر کروں گا، آپ نے ذرا اس کو سننا ہے. ذرا پہلی بات، یہ کچھ دوست مجھے کمنٹ کرتے ہیں کہ آپ یعنی کہ غزہ کے اوپر، یعنی جو یہ اپنا اسرائیل اور غزہ کی جنگ ہے، اس کے اوپر ویڈیو بنائیں. اس کے اوپر جو ویڈیو آپ کو آ رہی ہیں وہ صحیح نہیں آ رہی. آپ کسی پلیٹ فارم سے دیکھ لیں، صحیح خبریں کوئی نہیں آ رہی. تو آپ نے یہ کمنٹ کیے مجھے کہ آپ صحیح خبریں ہمیں دیں، تو میں کہاں سے دوں؟ مجھے خبریں نہیں مل رہی، کیونکہ میڈیا ان کے کنٹرول میں ہے. جو وہاں پہ ہو رہا ہے وہ بہت مشکل سے صحیح خبر باہر آ رہی ہے. تو میں کیا کروں، میں غلط خبریں آپ کو دے نہیں سکتا. بہت دوستوں نے مجھے کمنٹ کیے، تو اس لیے میں کوشش کرتا ہوں کہ جو مجھے صحیح خبر ملے، حدیث کی روشنی میں آپ کو جو حالات و واقعات ہیں، قرب قیامت کی نشانیاں ہیں، وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. اس لیے میں اس کے اوپر ویڈیو نہیں بنا سکتا، کیونکہ صحیح خبریں وہاں سے مل رہی ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ آج ایک انوکھا سا کام ہو گیا مجھ سے، آپ بھی دیکھتے ہوں گے. وہ میری بیٹی کا اور میری گھر والی کا ایک چینل ہے، انہوں نے بنایا فوڈ کے نام پر، یعنی کہ فوڈ سیکرٹ ریسیپی ڈاٹ ون. یہ آپ کے سامنے اس کا نام بھی چل رہا ہوگا، فوڈ سیکرٹ ریسیپی ڈاٹ ون. یہ میں ہی چلاتا ہوں اس کو. وہ ویڈیو بنا دیتے ہیں تو پھر میں ویڈیو اپلوڈ کر دیتا ہوں. تو آج غلطی سے وہ ویڈیو جو ہے وہ قاری بابر حفیظ ڈاٹ ون یوٹیوب چینل کے اوپر اپلوڈ ہو گئی. تو آپ کے مختلف مجھے کمنٹ آ رہے ہیں، تو چلو اللہ کی طرف سے یہ ہو گیا. ان کا چینل نیا نیا ہے، تو آپ سے گزارش کروں گا اگر آپ تک ویڈیو پہنچ گئی ہے تو لنک جو ہے آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا میں، یا آپ مجھے کمنٹ کریں گے تو آپ کو کمنٹ میں لنک مل جائے گا. تو لنک بھیجوں گا فوڈ سیکرٹ ریسیپی ڈاٹ ون. یہ کھانے کا چینل ہے میری بیٹی کا اور میری گھر والی نے بنایا ہے، تو آپ اس کو سبسکرائب ضرور کریں. 74 میرا سبسکرائب ہے اس کے. اگر آپ کر دیں گے تو مہربانی ہے آپ کی، اگر نہیں کریں گے پھر بھی آپ کی مہربانی ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو اگر آپ زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کر دیں، اپنے بچیوں کو، اپنے گھر والی کو، اپنے گھر والوں کو آپ بتائیں. میں نے انہوں نے چینل اس لیے بنایا تھا کہ جو یعنی کہ بے پردہ یعنی کہ عورتیں آ کے بناتی ہیں، تو انہوں نے کہا ہم پردے میں رہ کے بنائیں گے. وہ بچیاں جو یعنی کہ جن کے بھی شادی نہیں ہوئی، ان کو ڈشز نہیں بنانی آتی. تو ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے ساتھ یعنی کہ ہر قسم کی ڈشز جو ہے وہ شیئر کی جائیں، کیونکہ بچیاں جب اپنے گھر میں جاتی ہیں آگے یا شادی ہو کر، تو ان کو یعنی کہ کھانے بنانے اتنے نہیں آتے. آج کل آپ کو پتہ ہے یعنی کہ ہر طرح کے کھانے ہیں، رنگ برنگے کھانے لوگ کھانے پسند کرتے ہیں. تو اس لیے میرے گھر والوں نے یہ چینل بنایا اور بیٹی نے بھی بنایا ہے. تو دوسرے نمبر پہ میں نے بھی سوچا کہ بہت دوست مجھے کہہ رہے تھے کہ بیک اپ پہ کو آپ چینل بنائیں، تو بیک اپ کے اوپر میں چینل بناؤں تو کیا بناؤں، تو اس کے اوپر الگ سے محنت کروں. تو میں نے سوچا پھر انہی کے چینل کو پروموٹ کر دیتے ہیں. کل کلاں اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے ہمارا چینل کسی وجہ سے کچھ مسئلہ بن جاتا ہے، تو پھر اس کو ہم یوز کر سکتے ہیں. تو آپ نے اس چینل کو یعنی کہ فوڈ سیکرٹ ریسیپی ڈاٹ ون کو آپ نے سبسکرائب ضرور کرنا ہے. لنک آپ کو دے دوں گا ڈسکرپشن میں، یا نام یاد رکھ لیں، لنک بھیج دوں گا. ڈسکرپشن میں جائیں گے آپ، یہ ڈسکرپشن کھولنے کا طریقہ آپ کو آتا ہے. جب ویڈیو آپ دیکھتے ہیں تو نیچے ٹائٹل لکھا تھا، اس سے نیچے جائیں گے تو ڈسکرپشن آ جائے گی. تو وہاں پر ڈسکرپشن میں اس کا لنک ہوگا، اس کو آپ کلک کریں گے تو آپ پہنچ جائیں گے چینل کے اوپر. تو اس کو سبسکرائب لازمی کریں اور اپنے یعنی کہ گھر والوں کو بتائیں کہ اس چینل کو دیکھیں. تو آئیے اپنی ویڈیو کی طرف چلتے ہیں. حدیث پاک آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، آئیے حدیث پاک کو پڑھتے ہیں. یہ آپ کے سامنے حدیث پاک آ گئی ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل کرتے ہیں. آپ نے فرمایا، اسلام کی ابتدا اجنبیت کی حالت میں ہوئی تھی، اور ان قریب اسلام دوبارہ اجنبیت کی حالت کی طرف لوٹے گا جیسے کہ ابتدا میں ہوا تھا، یعنی اسلام سمٹ کر دو مسجدوں کے درمیان چلا جائے گا، جیسے سانپ جو ہے سمٹ کر اپنے سوراخ کی طرف چلا جاتا ہے. تو حدیث پاک میں لفظ غریب کا ترجمہ اجنبی اور غیر مانوس کیا گیا ہے. جس طرح ابتدائے اسلام میں لوگ اسلام کو اجنبی اور غیر مانوس سمجھتے تھے،
اسی طرح آج بھی اکثر مسلمان اسلام کے بہت سارے احکامات کو اجنبی سمجھنے لگے ہیں۔ یہ صحیح بات ہے، صرف نماز ہے وہ بھی آپ کو بہت کم نظر آئے گی، باقی اسلام کے احکامات جو ہیں کوئی بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ کہیں بھی اسلام کا نفاذ ہے، کہیں اسلام کا کوئی یعنی کہ جو انتظام ہے وہ کہیں ہے نہیں ہے۔ ان احکامات کے ساتھ ایسا برتاؤ ہے گویا ان کو جانتے ہی نہیں۔ ان احکامات سے بھی ہمارا وہی تعلق ہے جو نماز وغیرہ سے ہے۔ کہتے ہیں کہ اب تو اس کا دور ہی نہیں رہا، حالانکہ شریعت کا زیادہ بڑا حصہ انہی احکامات اسلام کے تجارتی عدالتی نظام پر مشتمل ہے۔ دیکھیں تجارتی نظام کن کا ہے، اگر آپ دیکھیں گے اسلامی تجارتی نظام نہیں ہے۔ آپ کسی دکاندار سے کہیں جا کے بھائی تو اسلامی طریقے سے کاروبار کر، وہ کہے گا جا بھائی جا، اسلام کو صرف مسجد تک رکھا ہوا ہے، صرف نماز پڑھنی ہے، قرآن پڑھنا ہے، باقی ہم جو مرضی کرتے رہیں۔ تو اس لیے آج یہی کہا جائے گا اسلام ایک ارب یعنی 2 ارب مسلمان ہیں اس وقت، جب یہ صاحب مصنف نے یہ کتاب لکھی تھی اس وقت 1 ارب 40 کروڑ آبادی تھی، تو اب 2 ارب مسلمان جو ہے ہوتے ہوئے ان کے ہوتے ہوئے اسلام اجنبی بن کر رہ گیا ہے۔ اور یہ بات جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی کہ 2 مساجد کے درمیان اسلام یعنی کہ رہ جائے گا، اس سے مراد مسجد الحرام ہے مکہ المکرمہ اور مسجد نبوی مدینہ منورہ۔ اگر آپ دیکھتے ہیں اسلام کی بنیادی جو احکامات ہیں، اسلام کا جو یعنی کہ تشخص ہے، آپ کو وہاں ملے گا، وگرنہ پوری دنیا میں سوائے آپ کو نمازوں کے، نماز بھی نہیں پڑھتے۔ مساجد ہیں، بڑی بڑی مساجد ہیں، نمازی وہاں کتنے ہوتے ہیں، 15-20۔ اسلام تو پورا ایک یعنی نظام لے کے آیا تھا، ہر چیز لے کے آیا تھا، صرف نماز روزے کا نام اسلام نہیں ہے۔ نماز تو اسلام کا ایک رکن ہے، اس طرح روزہ رکن ہے، لیکن اسلام کے دوسرے احکامات جو ہیں اس کو کس نے پورا کرنا ہے؟ آپ جس سے بھی بات کر لیں وہ کبھی بھی آپ کی بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگا، اس کے چہرے پہ بل آ جائے گا، وہ منہ موڑ لے گا، کیونکہ جو ظالم ہے وہ نہیں چاہے گا کہ اسلام آئے، کیونکہ وہ جو ظلم کر رہا ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ دیکھیں گے یعنی کہ عدالتوں میں جا کے دیکھیں کتنے آپ کو کیسز نظر آئیں گے، جائیدادوں کے، لڑائی جھگڑوں کے، ازدواجی زندگیوں کے، اسی طرح بازاروں میں جا کے دیکھ لیں 2 نمبری آپ کو نظر آئے گی، عدالتوں میں دیکھیں، یہاں تک کہ آپ جو مسیحائی پیشہ ہے جیسے کہ ہاسپٹل ہے وہاں جا کے دیکھیں وہاں پہ کیا ہو رہا ہے، ہر شعبے میں آپ کو یعنی کہ وہاں پہ ظلم ہی ظلم نظر آئے گا۔ جب اسلام آئے گا تو ظلم ختم ہوگا، تو ظالم کبھی نہیں چاہے گا کہ اسلامی احکامات جو ہیں میں اس کے اوپر چلوں۔ تو میرے ناظرین، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ فرمائی ہوئی بات من و ان پوری ہو چکی ہے، یہ نشانی قرب قیامت کی پوری ہو رہی ہے۔ تو امید ہے آپ بھی میری بات سے اتفاق کریں گے، جو حالات کے تناظر میں آپ دیکھ رہے ہیں، تو جو حدیث پاک میں فرمایا گیا وہ تو بالکل سچ ہے، وہ تو ہونا ہی ہونا ہے، حالات یہ بتا رہے ہیں کہ یہ نشانی پوری ہو رہی ہے۔ تو اگر آپ کو ویڈیو سمجھ آئی اس کو آگے شیئر لازمی کرنا۔ تو جس چینل کے بارے میں نے آپ کو بتایا ہے foodsecretrecipe.1، اس کو بھی آپ نے سبسکرائب کرنا ہے تاکہ بیک اپ پہ اس چینل کو ہم آگے لے کے جا سکیں۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔